ये सबक के ताल्लुक से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टॉपिक है अल ईद और इसके बाद फिर सबक है अल ईद और ईद से मरद यहाँ ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा है। सबक है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर दो लोगों के दरमियान गुफ्तगू पेश की गई है जिसमें एक बेटे हैं और उनके वालिद साहब हैं। बेटे कहते हैं अल इब्नु माने बेटा। वो फरमा रहे हैं कम ईदन फिल इस्लामी या अबी, कितनी ईदें होती हैं मजहब पोस्टर में तो इस्लाम में बहुत रहने वाले। वाइड दिख रहा है, एकदम से दिख नहीं रहा है कि क्या लिखा हुआ है। अभी हो सकता है मतलब ये पहली स्लाइड में जो बुक का पेज होता है वो इस तरह होता है, लेकिन इंशाल्लाह आगे की स्लाइड क्लियर हो जाएंगी। फिलहाल इसको रीडिंग पार्ट को इसी तरह सुन लीजिए। अल इब्नु कम ईदन फिल इस्लामी या अबी, कितनी ईदें होती हैं मजहब इस्लाम में। या अबी ए मेरे वालिद। अल अबू, तो वालिद फरमा रहे हैं फिल इस्लामी ईदानी, इस्लाम के अंदर दो ईदें होती हैं, ईद उल फित्री व ईद उल अजहा। ईद उल फित्र और ईद उल अजहा। फिर अल इब्नु बेटे कहते हैं मता ईद उल फित्र, ईद उल फित्र कब है। अल अबू बा फरमा रहे हैं बादा शहरी रमजाना, रमजान के महीने के बाद। फिल यौमिल अव्वली मिन शावालिन, मतलब शव्वाल के महीने में के पहले दिन। रमजान के महीने के बाद और शव्वाल के महीने का पहला दिन ईद होगी, के पहले दिन ईद होगी। अल इब्नु, तो बेटे कहते हैं माजा तामलु फी यौमिल ईदी, माजा तामलु या ना अमलु, हम क्या करेंगे फी यौमिल ईदी, ईद के दिन। अल अबू वालिद फरमाते हैं नुसल्ली ना अमलू, या फिर पता नहीं क्या है ये, ज़कातुल फित्री लिल फुकराई, नुअती होगा। अच्छा, हम देंगे ज़कातुल फित्री लिल फुकराई, ज़रूरतमंदों को ज़कात अदा करेंगे या देंगे। अल इब्नु, फिर वालिद फरमाते हैं वमा ज़कातुल फित्री, और फिर बेटे पूछते हैं ज़कातुल फित्र क्या होता है। अल अबू हुआ मिनत तामी साउ मिनत तामी अन कुल्ली शख्सिन, हर चीज हर शख्स के बदले खाने का एक सा। अल इब्नु, फिर बेटे फरमा रहे हैं वमाजा तफ़ालू या नफ़ालू बाद ज़ालिका, और उसके बाद हम क्या करेंगे। अल अबू नुसल्ली सलातुल ईदी, हम ईद की नमाज पढ़ेंगे। व नज़ुरुल अहला वल अस्दिक़ा, फिर हम अपने रिश्तेदारों और दोस्तों से मिलने जाएंगे। अल इब्नु, बेटे कहते हैं व मता ईद उल अजहा, और ईद उल अजहा कब है। अल अबू फिल यौमिल आशिरा, आशूरा के दिन है। मिन जिलहज्जा, जिलहज के महीने के आशूरा के रोज होगी, या जिलहज में 10वें दिन। तो बेटे कहते हैं वाजा नफ अलू फी ईद उल अजहा, और ईद उल अजहा के दिन हम क्या करेंगे। तो वालिद फरमाते हैं अल अबू नुसल्ली सलातुल ईदी, हम ईद की नमाज पढ़ेंगे। व नज़हबु बिल अज़हियती, और ज़िबा करेंगे, कुर्बानी देंगे। व नज़ुरु अहला वल अस्दिक़ा, और रिश्तेदारों और दोस्तों से मिलेंगे। वो पेज यहाँ पे स्क्रीन पर काफ़ी ब्लर हो गया, लेकिन उसके हर जुमले इंशाल्लाह हम एक एक जुमला पढ़ेंगे तो वहाँ वो क्लियर इमेज हो जाएगी इंशाल्लाह। तो यहाँ पर जो पहला जुमला था सबक का, वो था बेटे की बात बताई गई। दो लोगों के बीच में बातचीत थी जिसमें पहला जुमला बेटे ने कहा अल इब्नु माने बेटा। बेटे ने कहा कम ईदन फिल इस्लामी, मजहब इस्लाम में कितनी ईदें होती हैं। कम माने कितनी, कितना, कितनी, कितने की अरबी है कम,
اور یہ क्वेश्चन टूल है, सवालिया लफ्ज़ क्वेश्चन वर्ड है। अरबी में ये जुमले के शुरू में आता है और इसके बाद जो भी लफ्ज़ आता है, मतलब आप ये कह सकते हैं कि ये अदद है। ये क्वेश्चन वर्ड है और इसके बाद जो भी लफ्ज़ आएगा उस पर आम तौर पर ज़बर होता है। तो कम के बाद ईदन आया है इसलिए इस पर ज़बर है। कम ईदन, कितनी ईदें। इसी तरह यहाँ पर लिखा है, नीचे 2 मिसालें पेश की गई हैं। कम यौमन, कितने दिन, फिल उसबु, हफ्ते में होते हैं। कम यौमन फिल उसबुई, हफ्ते में कितने दिन होते हैं। कम शहरन फिस सनती, महीने में कितने साल होते हैं। कम शहरन, कितने महीने, फिस सनती, साल में होते हैं। हर एक मिसाल में हम लफ्ज़ कम का इस्तेमाल देख रहे हैं कि कम का मतलब हर जगह कितना है और कितना, कितनी, कितना, कितना, कितनी और कितने, ये लफ्ज़ कम का तर्जुमा होता है। इसके बाद जो लफ्ज़ आता है वो ज़बर के साथ आता है। और इसी तरह हमारे सबक में है कि बेटे ने सवाल किया, कितनी ईदें मज़हब इस्लाम में होती हैं। कम ईदन। उनका जवाब दिया अल अबू, वालिद ने, फिल इस्लामी ईदानी, इस्लाम में 2 ईदें होती हैं। 2 के लिए आप पढ़ चुकी हैं कि आनी लगाने से सिंगुलर डुअल में चेंज हो जाता है। वाहिद से हम तस्निया बना देते हैं। ईदानी, 2 ईदें। फिल इस्लामी ईदानी, मज़हब इस्लाम में 2 ईदें होती हैं, ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा। तस्निया बनाने के लिए हम याद दहानी करा दें, आनी और आईनी 2 चीज़ें लगाते हैं। किताबुन से किताबानी, यानी 2 किताबें, और आईनी लगा दें किताबैनी, तो भी 2 किताबें। इसका इस्तेमाल आनी जब हम लगाते हैं तो किसी पेश के हाल में, रफ़ा स्टेटस में किताबानी पढ़ते हैं, और ज़बर और ज़ेर के हाल में किताबैनी पढ़ते हैं। और इसको अगर इंग्लिश से समझना हो तो नॉमिनेटिव केस के अंदर, जहां आप सब्जेक्टिव फॉर्म में या डुअल फॉर्म में अगर किसी लफ्ज़ को डुअल हालत में 2 तस्निया की सूरत में अगर पेश करना हो तो फिर हम आनी लगाते हैं, और जेनेटिव और एक्यूजेटिव केस में आईनी लगाते हैं, किताबैनी। अच्छा, यहाँ पर एक गलती लोग करते हैं आमतौर पर, किताबई, बई और बी, किताबीना, किताबैनी, इसमें लोग कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि दोनों के आखिर में यानून यानून आता है। अगर यानून ईना आवाज के साथ है तो जमा के लिए होता है, और आईनी आवाज के साथ है तो तस्निया के लिए आता है। खुलासा ये है कि सिंगुलर से डुअल बनाने के लिए हम आनी या आईनी लगाते हैं, जैसे किताबानी और किताबैनी, काफिरानी, काफिरैनी, मुस्लिमानी, मुस्लिमैनी। दोनों ही लफ्ज 2 को बता रहे हैं। जन्नतानी, जन्नतैनी। और ये दोनों ही तरह के अल्फाज कुरान मजीद में इस्तेमाल हुए हैं। फिर अगला जो सवाल फिर बेटे से की तरफ से आता है, मता ईद उल फित्री, मता मने कब। ये भी एक सवालिया लफ्ज़ है और इसका मतलब कब होता है। मता ईद उल फित्री, ईद कब है, बेटे ने सवाल किया। इसी तरह कुछ और भी सवालात यहाँ पर पेश किए गए हैं एग्जाम्पल के तौर पर। मतल उतलतु, छुट्टी कब है। मतल हफलतु, पार्टी कब है। मता बने कब। और ईद उल फित्री को अगर आपको देखना हो तो ईद फित्र की ईद, फितरे की ईद अगर इसका तर्जुमा करें, आमतौर पर हम लोग ईद उल फित्र ही बोलते हैं। ईद उल फित्री, फितरे की ईद, क्योंकि इस ईद में हम लोग फितरा देते हैं, जो एक कुछ मामूली रकम होती है, ज़रूरतमंदों को पहुंचाना ज़रूरी होता है ईद की नमाज से पहले। और इसकी ग्रामर अगर देखें तो ईद मुज़ाफ, और मुज़ाफ की पहचान के लिए हम अक्सर ज़ोर देते हैं कि मुज़ाफ ऐसा लफ्ज़ होता है जिसके शुरू में ना अलिफ लाम हो
نہ بعد میں تنوین ہو، اور اس کے بعد والے لفظ یعنی فطری، اس کے بعد والے لفظ پر زیر ہو، عید الفطری، تو یہ مضاف الیہ بنتے ہیں۔ تو یہاں ہمیں ابھی دو ہم نے حروف استفہام اسماء استفہام پڑھے، ایک متا اور ایک کم۔ کم معنی کتنا اور متا معنی کب۔ ابا نے جواب دیا بعد شہر رمضان، ابن کا سوال تھا، بیٹے کا سوال تھا عید کب ہے، تو والد کہہ رہے ہیں بعد شہری رمضان، رمضان کے مہینے، شہری معنی رمضان، وہ سوری مہینہ، اور رمضان ایک مہینے کا نام ہے، عربک اسلامک ایک منتھ ہے، رمضان کے مہینے کے بعد۔ شہری بھی آپ دیکھ سکتی ہیں مضاف الیہ ہے، شہری رمضان، شہری مضاف ہے، اس لیے الف لام یا تنوین نہیں ہے، رمضان کے مہینے کے بعد۔ اور عام طور پر ہم مضاف الیہ میں ترجمہ الٹی طرف سے یا بعد والے لفظ کے لکھے ہوئے بعد والے لفظ کی طرف سے کرتے ہیں، رمضان کے مہینے کے بعد۔ فی اليوم الاولی، فی معنی میں، الیوم معنی دن، اور اول معنی پہلے ہی دن، من شوال، شوال کے مہینے کے۔ رمضان کے بعد جو مہینہ آتا ہے عربی کیلنڈر میں وہ شوال ہے۔ رمضان کا لاسٹ اور شوال کا پہلا جو دن ہوتا ہے اسی دن عید ہوتی ہے 30 روزوں کے بعد۔ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ بعد شہری میں اگر آپ دیکھیں، اچھا بعدہ کو ہم آپ کو پڑھا چکے ہیں، ظرف زمان کے بارے میں ہم پڑھا چکے ہیں۔ بعدہ جو لفظ ہے یہ ظرف زمان کہلاتا ہے، مطلب جو کسی ٹائم پیریڈ کو بتائے، بعدہ، قبلہ، پہلے، بعد میں، تو یہ ویسے ایک دوسرے کے اپوزٹ ہیں، اور یہ اردو میں بھی استعمال ہوتے ہیں، لیکن یہ عربی کے بھی الفاظ ہیں۔ بعدہ اور قبلہ عام طور پر زبر کے ساتھ ہی استعمال ہوتے ہیں، اور یہ ڈائریکشنز کو بتاتے ہیں یا ٹائم آف پیریڈ کو بتاتے ہیں، جس سے ہمیں ٹائم پیریڈ کا پتہ چلے، اسے ہم ظرف زمان کہتے ہیں، جو ٹائم کو بتا رہا ہے، زمانے کو بتا رہا ہے۔ اور یہ ایک بات یہ کہ زبر کے ساتھ آتے ہیں، دوسری بات یہ کہ مضاف کنسیڈر کیا جاتا ہے، ان کو مضاف مانا جاتا ہے۔ اس کو بھی آپ دیکھ سکتی ہیں، شروع میں الف لام نہیں ہے، بعد میں تنوین نہیں ہے، لیکن اس پر عام طور پر زبر آتا ہے، یہ ایک خاص بات ہے ظرف زبان کی۔ بعد شہری، رمضان کے بعد، اور مضاف الیہ میں ترجمہ بعد میں کرتے ہیں۔ تو ہم نے حروف استفہام دیکھے اور ظرف زبان دیکھے، ایسے الفاظ جو زمانے کو بتائیں۔ اسی جملے کے اندر ہے فی الیوم الاولی، یوم الاولی، اس کو پڑھ چکے ہیں۔ اگر دو لفظ ایک ساتھ برابر اس طرح آئیں کہ دونوں دیکھنے میں ایک جیسے لگیں حرکات کے اعتبار سے، الیومی میں بھی الف لام ہے، اولی میں بھی الف لام ہے، اس کا مطلب یہ موصوف صفت ہے۔ انگلش میں لکھا ہے یہاں پر ایڈجیکٹیو، دا نمبر اینڈ ایڈجیکٹیو۔ انگلش میں تو اگر کسی چیز سے پہلے نمبر ہو اور اس کے بعد جو لفظ ہوتا ہے وہ موصوف صفت یا ایڈجیکٹیو کے طور پر استعمال ہوتا ہے، جیسے 5 بنانا، تو 5 بنانا جو ہے یہ 5 جو ہے یہ ایڈجیکٹیو کہلاتا ہے نمبرز کے لیے۔ اسی طرح عربی میں بھی استعمال ہوا ہے الیوم الاول، لیکن عربی میں پہچان کیا ہے کہ دو لفظ ہوں گے ایک ساتھ استعمال، دونوں کا ترجمہ ایک ساتھ ہی کیا جائے گا، لیکن دونوں کی شکل و حیت میں دونوں ایک دوسرے کو فی الیوم الاولی من الشوال، من شوال، شوال کے مہینے کے پہلے دن میں عید ہوتی ہے۔ الیوم الاول او الیوم الثانی الیوم الثالث، اس طرح پہلا، دوسرا، تیسرا دن جو ہم نے 1 2 3 کاؤنٹنگز یاد کی ہیں اس میں اس کو بھی شامل کر سکتے ہیں۔ الاول پہلا، الثانی دوسرا، الثالث تیسرا، الرابع چوتھا، الخامس پانچواں، اور اسی طرح
آگے تک. پھر اگلا سوال ہے الابن، لڑکے کی طرف سے، بیٹے کی طرف سے، ماذا نعمل فی یوم العید، ماذا کیا، ما مانے بھی کیا، ماذا مانے بھی کیا. ما جو ہے ہم کسی اسم سے پہلے لگاتے ہیں، ما مانے کیا، اور ماذا مانے کیا جب ہم کسی فعل سے پہلے استعمال کرتے ہیں. یہاں آپ دیکھ رہی ہیں نعملو فعل ہے اور فعل مضارع ہے. کیسے معلوم ہوا؟ کیونکہ شروع میں الف تا یا نون میں سے کوئی ایک حرف ہو. عام طور پر بیسک پر جو اگر آپ کو پہچاننا ہے تو شروع میں یہ چار میں سے کوئی ایک حرف ہو اور آخری حرف پر پیش ہو. نعملو، ماذا نعملو، ہم کیا کرتے ہیں، فی یوم العید، عید کے دن. بیٹے کا سوال ہے. تو یہاں پر اس سبق میں کافی سارے حروف استفہام یا اسم استفہام ہم نے پڑھے. ما ماذا مانے کیا، ما اسم سے پہلے اور ماذا فعل سے پہلے. متا مانے کب اور کم مانے کتنے. کم کے بعد جو بھی لفظ استعمال ہوگا زبر کے ساتھ. کم یومن، کتنے دن. کم عیدن، کتنی عیدیں. یہ یاد رکھیے. انا عملو، انا مانے میں، نحنو مانے ہم. اگر یہ کہنا ہے کہ ہم عمل کرتے ہیں، ہم عملو ہم کرتے ہیں یا ہم عمل کرتے ہیں. نہ عملو ہم، میں عمل کرتا ہوں یا میں کرتا ہوں. نہ عملو ہم عمل کرتے ہیں یا ہم کرتے ہیں. کرنا یا عمل کرنا ایک ہی بات ہے. پھر ہے نعطی زکاة الفطرہ، فطری، فطرہ للفقراء، ہم عطا کرتے ہیں یا ہم دیتے ہیں فطر. زکاة الفطر یا فطر للفقراء، ضرورت مندوں کو. اس کا کیا مطلب ہے؟ آپ کو پتہ ہے عید کی نماز سے پہلے اکثر یہ مرد لوگ ہی دے دیتے ہیں مسجد کے باہر ضرورت مندوں کو فطرہ دیا جاتا ہے. تو عید کے دن بیٹے کے سوال ہے کہ ہم کیا کرتے ہیں. اس کے جواب میں ہم سب سے ضروری کام میں سے ایک کام یہ ہے کہ ہم فطرہ ادا کرتے ہیں. نعطی زکاة الفطرہ للفقراء، ہم دیتے ہیں فطرہ ضرورت مندوں کو. عوتی ہم دیتے ہیں، اور عوتی میں دیتا ہوں مرد یا عورت. نعطی ہم دیتے ہیں مرد یا عورتیں. شروع میں الف اور نون کے فرق سے سنگولر اور پلورل اسپیکر یا فرسٹ پرسن کا ترجمہ کرتے ہیں. انا عوتی ہم عطا کرتے ہیں، یا نحن نعطی ہم عطا کرتے ہیں. میں عطا کرتا ہوں یا ہم عطا کرتے ہیں. پھر اگلا جملہ ہے الابن، دوسرا سوال بیٹے کی طرف سے. وما زکاة الفطر، وما اور زکاة فطر کیا ہے. بیٹے کا سوال ہے زکاة الفطر کیا ہے. کسی کی ویڈیو آن ہو گئی ہے، پلیز آف کر لیں. میٹنگ ریکارڈ ہو رہی ہے، چیک کیجیے ذرا کسی کی ویڈیو آن ہے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیرا کثیرا. وما زکاة الفطر، اور زکاة فطر کیا ہے. تو ما مانے کیا اور یہ کسی اسم سے پہلے آتا ہے، کوشچن ٹول ہے. ما ہاذا، یہ کیا ہے. ہاذا کتابن، یہ کتاب ہے. سے ایک بات اور یاد رکھیے، ما جب بھی یوز کرتے ہیں تو ہم ہمیشہ جو غیر عاقل ہیں، یعنی انسان، جن اور فرشتوں کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں ان سے پہلے ہم ما کا استعمال کرتے ہیں. ما ہاذا، یہ کیا ہے. ما غیر عاقل کے ساتھ استعمال ہوتا ہے، عاقل کے ساتھ من استعمال ہوتا ہے. یہ کون ہے؟ من ہاذا. ابا کا جواب ہے ساعو من طعام عن کل شخص. جو زکاة فطر ہے وہ صاع ہے، ایک صاع ہے. صاد الف عین صاع.
ابا نے کہا کہ بیٹے کا سوال تھا کہ زکوٰۃ فطرہ کیا ہے. ابا نے کہا 1 صاع کھانے میں سے 1 صاع ہر شخص کے بدلے، فیملی کے ہر پرسن، ہر شخص کے بدلے کھانے کا 1 صاع. مطلب اتنا کھانا. صاع جو ہے، پہلے صاع سمجھ لیں، یہ اصل میں ایک پیمانہ ہے جو اللہ کے نبی کے دور میں رائج تھا. یہ الفاظ، اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی ایک شخص کے پاس اتنا کھانا پہنچ جائے کہ وہ ایک وقت کا کھانا پیٹ بھر کر کھا سکے. اور اس زکوٰۃ فطر کی مصلحت یہ ہے کہ عید کے دن ایسا نہ ہو کہ کوئی گھر بغیر کھانے پینے سے رہ جائے اور بغیر کھانے پینے کے ہو. تو اس لیے نماز ادا کرنے سے پہلے ہر گھر میں کچھ نہ کچھ اچھا پہنچ جائے. یہ اس جشن کی یا اس عید کی خوشی کے لیے ایک ذمہ دار لوگوں پر، ضرورت مند لوگوں کے لیے فطرہ رکھا گیا ہے. اور یہ وقت کے حساب سے الگ الگ ہوتا ہے. کچھ لوگ اس کو گیہوں سے تولتے ہیں، اور کچھ لوگ گیہوں سے تولتے ہیں، کچھ لوگ اور الگ طرح کے اناج سے تولتے ہیں. لیکن حکم یہ ہے کہ اگر بہترین چیز کا، وسعت کے حساب سے بہترین چیز کا فطرہ ادا کیا جائے تو بہتر ہے. زکوٰۃ الفطرہ ادا کرنا واجب ہے ہر موجود فیملی ممبرس کے بدلے جو صاحب نصاب ہیں ان کے اوپر. پھر بیٹے کا دوسرا سوال ہے وَمَاذَا نَفْعَلُ وَمَاذَا نَفْعَلُ بَعْدَ ذَلِكَ، وَمَاذَا اور کیا، نفعلو ہمیں کرنا چاہیے، بعد ذالک اس کے بعد. بیٹے کہہ رہے ہیں افعلو مجھے کرنا چاہیے، نفعلو ہمیں کرنا چاہیے. یہ اس کے متکلم کے صیغے ہیں، فرسٹ پرسن کے صیغے ہیں. افعلو میں کرتا ہوں، نفعلو ہم کرتے ہیں. پھر ابا کہہ رہے ہیں نصلی صلاۃ العید، فطرہ دینے کے بعد نصلی ہم ادا کرتے ہیں عید کی نماز. نصلی ہم پڑھتے ہیں صلاۃ العید، عید کی نماز. اصلی میں پڑھتا ہوں، نصلی ہم پڑھتے ہیں. متکلم کے صیغے ہیں. مطلب اسپیکر یا تو سنگولر ہوگا میں پڑھتا ہوں، یا پلورل ہوگا ہم پڑھتے ہیں. پھر ابا جواب دے رہے ہیں وَنَزُورَ أَهْلَ وَالْأَصْدِقَاءِ، نماز پڑھتے ہیں وَنَزُورَ اور ملاقات کرتے ہیں، اہلا رشتہ داروں سے، وَالْأَصْدِقَاء اور دوستوں سے. زکوٰۃ فطر ادا کرتے ہیں، اس کے بعد نماز پڑھتے ہیں، پھر اپنے رشتہ داروں اور دوستوں سے ملتے ہیں. بیٹے کا سوال ہے الابن، بیٹے کہہ رہے ہیں وَمَاذَا نَفْعَلُ فِي عید الاضحیٰ، اور عید اضحیٰ میں کیا کرتے ہیں ہم. الابو والد کہہ رہے ہیں نصلی صلاۃ العید، پھر ہم عید کی نماز پڑھتے ہیں. ونذبح الاضحیۃ، اور ہم کسی بھی جانور کو ذبح کرتے ہیں، اور پھر ہم جانور کو ذبح کرتے ہیں. ونزور احل الاصدقاء والاصدقاء، اور ہم ملاقات کرتے ہیں یا ملتے ہیں رشتہ داروں اور دوستوں سے. انا اذهب، میں ذبح کرتا ہوں، مرد یا عورت، اور نحن نذهب ہم ذبح کرتے ہیں، مرد یا عورت. اس طرح یہ ہماری ریڈنگ پارٹ تھا، اور ہم نے مختصر کچھ عیدین کے بارے میں پڑھا، جس میں ہم نے حروف استفہام کا استعمال، ظرف زمان کی تفصیلات کے ظرف بعد قبلہ کے جیسے الفاظ مضاف کے طور پر استعمال ہوتے ہیں، اس کے بعد آنے والے الفاظ مضاف الیہ ہوتے ہیں. اسکرین پہ موجود یہ عربی کیلنڈر یا عربی مہینوں کے نام ہیں. ہو سکتا ہے آپ کو یاد ہو، نہ یاد ہو تو آپ یہاں سے یاد کر لیجئے. محرم سال اسلامک کیلنڈر کا پہلا مہینہ ہے. صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاولی، جمادی الثانی، رجب، شعبان، رمضان، شوال جس میں عید ہوتی ہے، ذوالقعدہ اور ذوالحجہ. بقرعید کا جو مہینہ ہے وہ ذوالحجہ کا مہینہ ہے، جس میں ہم
10 आशूरा के दिन, यानी 10वें दिन हम बकरा ईद मनाते हैं। बस क्लास का पहला हिस्सा यहाँ पूरा होता है। किसी का कोई सवाल हो तो पूछ लीजिए, और इसको अच्छे से कर लीजिएगा इंशाल्लाह। इसमें से हम सोच रहे हैं कि इसमें से भी एक टेस्ट ले लिया जाए, और ये जो सबक था वो हुरूफ इस्तिफ़हाम के लिए बेहतरीन सबक था। उसको एक बार आप लोग फिर से पढ़िएगा और देखिएगा कि हुरूफ इस्तिफ़हाम का सवालिया अल्फाज जो हैं उनका किस तरह अलग अलग इस्तेमाल किया गया है। किसी का कोई सवाल हो तो पूछिए। हमारी तरफ से सबक मुकम्मल हो गया है। बाजी जी, इससे पहले की 1-2 स्लाइड जो रह गई हैं उसको जरा सा अच्छा नीचे कर देंगे। अच्छा, हाँ, देखिए इससे ये पहले वाली भी स्लाइड है, ये जो अच्छा है। देखिए, हाँ, ये तो हो चुका है। अच्छा और बाद में, उसके हाँ बाद बता वाली, दे। इसके बाद वाली। हाँ, इसके बाद वाली। जी हाँ, ये भी हो गया है। और बाद में लास्ट वाली एक रह गई है बाजी, लास्ट वाली एकदम से कॉल आ गई थी। लास्ट वाली यही है, हाँ, महीने के हाँ दिन। ये वाली है। बहुत जी अच्छा फॉलो हुई। ठीक है, जज़ाकल्लाह फिर बाद में। जी ठीक है, बताइए आप लोग, सब लोग सुन पा रहे हैं क्या? जी बाजी। बस इसको इतना ही रखते हैं इंशाल्लाह। सैटरडे में इसका दूसरा पार्ट करके फिर इंशाल्लाह इसका टेस्ट ले लेंगे। दूसरा पार्ट इसका है सवालात हैं इसके कुछ, जिसमें हुरूफ इस्तिफ़हाम को बयान किया गया है। इसके ताल्लुक से सवालात हैं तो पूछ लीजिए, जो सबक ऊपर गुजरा है। पहला पेज थोड़ा वो था ब्लर, लेकिन ये जो एक एक पेज करके बयान किए गए हैं उसमें सब में उसी की तफसीलात थी। यहाँ पर टेक्स्ट क्लियर हो गया है। जी, कुछ पूछ रही हैं सिस्टर फौजिया? जी मैम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी मैम, नमाज पढ़ के जब ज्वाइन किया तो शुरू का मेरा निकल गया था, तो फिर मैंने डिस्टर्ब नहीं किया, मैं चुपचाप सुनती रही। जब आप रिकॉर्डिंग तो भेजेंगी तो मैं उससे देख लूंगी। हाँ, असल में वो अंदाज़ा नहीं हुआ, और इंशाल्लाह क्योंकि 26 दिसंबर में से वक्त जो है वो उल्टा बढ़ने लगता है, तो इंशाल्लाह उसी हिसाब से क्लास का अब टाइम बढ़ेगा। उसका इंशाल्लाह आइंदा से ख्याल रखा जाएगा। वो शुरू में बस रीडिंग ही हुई थी। अच्छा, स्लाइड भी मेरी कुछ निकल गई थी, तो फिर मैंने कहा वो रिकॉर्डिंग में देख लेंगे, बीच में डिस्टर्ब नहीं किया मैंने फिर। अच्छा, इंशाल्लाह वहाँ से देख लीजिएगा। जी जी। तबीयत ठीक है मैम आपकी? जी, अल्लाह का करम है, पहले से बेहतर है, लेकिन अच्छा, धीरे धीरे ठीक हो रही है। जी जी जी, इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगी। जी ठीक है, फिर आज के लिए फिर इजाज़त चाहते हैं इंशाल्लाह। उम्मीद करते हैं कि सैटरडे में फिर क्लास करेंगे। इंशाल्लाह। जी बाजी इंशाल्लाह। अस्सलाम ठीक है, वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम।